अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हुंज़ादा गुल मोहम्मद फ़ारूकी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सदाए चतराल। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम आपको चतराल की तुल अर्ज़ की वो खूबसूरती वो दिखाएंगे। चतराल की सकाफ़त हो गया, सियाहत हो गया, कल्चर हो गया, यहाँ पे रिवायती पकवान या यहाँ पे जो भी जनरल इशू है वो हमको बताएंगे। और ख़ासकर हमारा जो चतराली भाई है जो पाकिस्तान से बाहर मुल्क से दीगर ममालिक में रहते हैं वो भी देखेंगे। और हमारा मकसद इस प्रोग्राम का ये है कि अपने टेलीविज़न की स्क्रीन पे इन मसाइल को हुकाम के नोटिस में लाने हैं ताकि उस पर मुताल्लिक़ इदारे हुकाम एक्शन ले, कार्रवाई करे और लोगों को रिलीफ मिल सके। नाज़रीन, इस वक्त मैं खड़ा हूँ चतराल की खूबसूरत जगह मज़ाफ़ाती इलाका चमरकुंड के बारे में थोड़ा बता दूं कि ये चतराल का तकरीबन टाउन के साथ पहला पड़ाव है, गांव है बड़ा। और चमरकुंड का अनार बहुत मशहूर है। यहाँ पे जो अनार होते हैं उसमें दो किस्म के अनार होते हैं, एक सीड वाला, एक बिदाना। बिदाना में ये होता है कि सीड नहीं होता, मतलब बग़ैर दाना के होते हैं, और दानेदार में जो है वो सीड होते हैं, मगर बहुत मीठे, बहुत लजीज। जिस वक्त मैं यहाँ पे खड़ा हूँ चमरकुंड के कुफ गाँव में, और यहाँ पे अगर मेरा कैमरा मैन दिखा सके तो मेरे बैकग्राउंड में यहाँ पे जो सड़क है ये सैलाब की वजह से गिर चुका है, तबाह हो चुका है। यहाँ पे हमारे साथ यहाँ पे इस गाँव के एक मुअज़्ज़ज़ शहरी खड़े हैं, उनसे हम पूछते हैं कि इस सड़क की टूटने की वजह से ख़ासकर जो प्रोटेक्शन वाल नहीं है तो उन्होंने किसी के खेत में रास्ता डाइवर्ट किया। उनसे तो आप तफसील से बात करेंगे, फिर आपसे बात करें। जी बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। जी तारुफ़ कीजिएगा और तारुफ़ के बाद ये ज़रा बताइए कि मसला इस पर क्या मसाइल है, जी कब से हुआ है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मेरा नाम फ़ज़ल अकबर है, मैं इसी गांव का बाशिंदा हूं। और ये गुज़श्ता सैलाब में तकरीबन जुलाई के महीने में सैलाब आया था, तो ये जो बंद बांधा गया था ये मुकम्मल तौर पर डैमेज हो गया है, ख़त्म हो गया है। अफसर बाला तक हम कई मरतबा ये बात उनकी गुज़ार कर चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई। अब ये फ़िलहाल आर्ज़ी तौर पर इस यहाँ पे खेत के बीच में से हमने निकाला है, और उसने भी कोई हमें टाइम दिया है कि कोई 3-4 महीने तक यहाँ से जा सकते हो, फिर उसके बाद अपना वो रोड बना लो, इससे ज़्यादा हम तुम्हें इजाज़त नहीं दे सकते। तो यही हमारा वाहिद रास्ता है। ये तकरीबन 65 घरानों पर मुश्तमिल है, 500-550 नफूस पे मुश्तमिल एक इलाका है, बहुत बड़ा इलाका। ये इसका वाहिद यही रास्ता है जाने का, आने का। अगर बीमारी हो गया, कोई खुदा न खास्ता कोई घर का अगर जल गया वगैरह हो गया, तो फायर ब्रिगेड और ये वगैरह आने का यही वाहिद रास्ता है, और कोई रास्ता नहीं है। जी बिल्कुल आपने सही कहा, ये 2-3 मरतबा हम पहले भी ये कर चुके थे, लेकिन ये गिर रहा है। गिरने की मेन वजह यह है कि यहाँ पे मटेरियल जो है वो सही इस्तेमाल नहीं हो रहे हैं। यहाँ पे कंक्रीट जो है वो सही तरीके से इसकी खुदाई नहीं होती है। नीचे से वो सैलाब आके नीचे से इसको तोड़ता है, फिर ऊपर से वो बंद खुद ब खुद गिर जाता है। नीचे से वो अगर कोई सही तरीके से कंक्रीट करके अगर सही पैसे अगर हमें दे दे तो फिर इंशाअल्लाह ताला एक मरतबा करने से ये पूरी ज़िंदगी के लिए हो जाएगा। लेकिन पैसे इतने नहीं होते हैं, थोड़े से पैसे से हम इसका गुजारा करते हैं, फिर दूसरे साल सैलाब आता है तो फिर यही हालत हो जाती है हमारी। जी हम ज़राअत के महकमे से भी इस बारे में राब्ते किए हैं, वो उन्होंने कहा है कि हम इंशाअल्लाह ताला अगले साल हम ख़ुद आएंगे, आके इनको देखेंगे कि इसके वजूहात क्या है। इसके वजूहात जांचने के लिए इंशाअल्लाह ताला ये बहार के मौसम में उनके आने का प्रोग्राम है, हमसे वादा किया है। नहीं बुलाया नहीं था, गालिबा मेरे तो इल्म में नहीं है, हम में से कोई नहीं गया है वहाँ पे, लेकिन हमने ख़ुद राब्ता किया था। उन्होंने कहा कि ये जब वो अनार वो शुरू होते हैं, वो फूल लाते हैं, उस वक़्त हमें बुलाए, हम उन पे रिसर्च करेंगे कि इसकी वजूहात क्या हैं, फिर हम इसके लिए कोई दवाई वगैरह आपको इस बारे में गाइड करेंगे। उन्होंने कहा मौलाना साहब, आप जहाँ पे हम खड़े हैं ये तो सबको नज़र आ रहे हैं, मेरे कैमरे मैन दिखा रहे हैं कि ख़तरे ख़तरनाक है। इसके अलावा यहाँ पे आप के मुताबिक 500-600 लोग यहाँ पे रहते हैं, यहाँ के लोगों के और क्या मसाइल है, क्या मुश्किलात हैं? यहाँ सबसे बड़ा मसला तो यही है जी, यही रोड का मसला है, क्योंकि ये हमारे वाहिद रास्ता है आने जाने का और सामान लाने का, लकड़ी वगैरह लाने का। गैस यहाँ पे है नहीं, लोग लकड़ियाँ सर्दियों के लिए जमा करते हैं तो गाड़ी से लाते हैं। अगर ये इस तरह हो गया तो फिर यहाँ से ऊपर ले जाना वो लकड़ी हमारे लिए बहुत मसला है। और दूसरा मसला ये है कि ये जो रोड है ये थोड़ा सा वहाँ पे बहुत चढ़ाई वगैरह है,
ان کے لیے بھی کچھ پیسے نکالنا ہے، اور کچھ روڈ ایسے ہیں یہاں پہ بہت زیادہ پتھریلی ہے، ان جگہوں میں اس کو تھوڑا سا سیمنٹ وغیرہ سے اگر اس کو تھوڑا سا بنا لیا جائے تو بہت اچھا ہوگا۔ نہیں جی بالکل نہیں، یہ ہم معمولی بیماریوں کے لیے ڈائریکٹ وہ چترال جاتے ہیں مین اسپتال۔ تو مطلب اگر رات دیر سے کچھ جائے تو تکلیف ہوتی ہے، مشکلات مریض کو لے جانے میں وقت؟ ہاں جی بالکل، مریض کو لے جانے میں، کیونکہ روڈ ہمارا بہت خراب ہے، یہ مریض کو لے جانے میں اور لے آنے میں یہ کافی مسائل ہوتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ جو نالی ہے وہ تھوڑا جو روڈ کے ساتھ لگا ہوا ہے اس کے بھی سیمنٹ ٹوٹ پھوٹ کے شکار ہے۔ وہ اس ٹائم پہ لوگ اکثر پانی چھوڑ دیتے ہیں، بیکار ہوتا ہے، تو وہ پانی روڈ پہ آ کے وہ روڈ بھی بہت زیادہ خراب ہوتا ہے۔ وہ نالہ بنانے کا بھی ہم نے کتنی مرتبہ ان سے وہ رابطہ کیا ہے، نالے کے لیے بھی ابھی تک کوئی پیسے وغیرہ کا بندوبست نہیں ہوا ہے۔ اصل میں آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا جی، یہ جو سیلاب کی وجہ ہے وہ مین وجہ وہ جنگل کی بے تحاشا کٹائی ہے۔ کٹائی کی وجہ سے یہ سیلاب بہت زیادہ آتے ہیں، اور ہمارے یہاں گیس کا کوئی بالکل وہ نہیں ہے، کوئی بندوبست نہیں ہے۔ وہ پہلے کسی حکومت میں انہوں نے وہ بنایا تھا گیس کا پلانٹ لگانے کے لیے، جگہ بھی خریدے تھے 2-3 جگہوں میں، لیکن وہ پتہ نہیں ابھی ان پہ کوئی کام نہیں ہوا ہے، یا میرے خیال میں وہ کینسل ہی ہو گیا، وہ پروگرام ہی ختم ہو گیا۔ اگر اسی طرح اگر گیس نہیں ہوا، بجلی سستی نہیں ہوئی، تو اگر اسی طریقے سے ہم جنگل کی کٹائی کریں گے تو یہ تقریباً 5-6 سال میں یہ پورا جنگل صاف ہو جائے گا۔ پھر یہ سردی گرمی کے موسم پہ بھی اس کے اثرات پڑیں گے، اور سیلابی ریلوں میں بھی اس کا اثرات بہت پڑے گا، اور انسانی صحت پہ بھی اس کا بہت زیادہ گہرے اثرات پڑیں گے۔ یہ تھے چمرکن گاؤں کے مولانا فضل اکبر صاحب۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ جو چمرکن کوف گاؤں میں جو پروٹیکشن وال ہے یہ 2-3 دفعہ گر چکے ہیں۔ یہاں پہ جو اوپر جنگل تھا، بہت بڑا جنگل تھا، تو یہاں پہ چونکہ سردی بہت زیادہ پڑتی ہے، یہاں دن کو 11 بجے سورج پہنچتا ہے، تو سردی کی وجہ سے لوگ خود کو گرم رکھنے کے لیے اور کھانا پکانے کے لیے لکڑی کاٹتے ہیں، مجبوری ہے۔ تو جنگل کا اگر اس طرح بے تحاشا کٹائی جاری رہے اور ان لوگوں کو متبادل ایندھن کے طور پر سستا گیس یا سستی بجلی فراہم نہیں کی گئی، تو 5-6 سالوں کے بعد پھر یہ ہوگا کہ یہ جنگل مکمل ختم ہو جائے گا، اور جب جنگل ختم ہوگا تو جنگلات نہ ہونے کی وجہ سے اس قسم کے قدرتی آفات آتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو نظام بنائے ہیں، یہ ایکو سسٹم، اس میں ہر چیز کا اپنا ایک کردار ہے۔ یہ جو درخت ہے، یہ درخت ہمارے دوست ہے۔ یہ نہ صرف یہ کہ ہم اس کا میوہ پھل کھاتے ہیں، ہمیں سائے میں دیتا ہے، ہم اس کے پتے جانوروں کو کھلاتے ہیں، بلکہ یہ ہمیں آکسیجن بھی دیتے ہیں جو کروڑوں روپے بھی ہم نہیں خرید سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ جو درخت ہیں یہ ایک قدرتی چیک ڈیم کا کام بھی کرتے ہیں۔ جن علاقوں میں درخت نہیں ہوتی وہاں پہ فلش فلڈ یعنی تیز پانی کا بہاؤ کی وجہ سے بہت زیادہ تباہی مچتی ہے، اور جہاں پہ یہ جنگل ہوگا، درخت ہوگا، تو وہ پانی کا بہاؤ جو ہے وہ روکتے ہیں۔ پانی کا بہاؤ جتنا تیز ہوگا اتنا زیادہ نقصان کا باعث بنے گا، جتنا پانی آہستہ سے گزرے گا اتنا نقصان نہیں ہوگا۔ تو اکثر جو ہے میں نے خود دیکھا اس معاشرے کے کہ یہ جو نالہ ہے اس کا غالباً نام چچگول ہے، چچگول جو ہے یہ گول مقامی زبان میں، چترالی زبان میں نالے کو کہتے ہیں، چچو خوش کو کہتے ہیں۔ تو یہ خوش گول ہے، خوش نالہ ہے، مگر جب سیلاب آتے ہیں تو اس میں بہت زیادہ لکڑی اور درخت جو ہے نا آتے ہیں۔ وجہ یہ کہ وہاں پہ جو کٹائی ہوتی ہے، اور وہی اردو والی شعر ہے کہ اس گھر کو آگ لگئی گھر کے چراغ سے۔ اگر ہمارے ادارے صحیح کام کرے، ایمانداری سے کام کرے، اپنے فرض منصبی صحیح طریقے سے نبھا لے، تو کوئی بات نہیں ہے، وہ دن دور نہیں ہے کہ پاکستان بھی پلتا پھولتا رہے گا، ترقی کرے گا، اور ہم اس قسم کے قدرت سے آفات سے بچیں گے۔ مگر بدقسمتی یہ ہے کہ ہم چند ٹکوں کی عوض کچھ کمیشن کے لیے ہمارے جو افسران ہیں وہ بک جاتے ہیں، ہمارے جو متعلقہ لوگ یا ٹھیکیدار لوگ ہیں وہ اس میں ناقص مٹیریل استعمال کرتے ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ جو پروٹیکشن وال تھا وہ بالکل نیچے درام سے گر کر ریزہ ریزہ ہو چکے ہیں۔ تو یہاں کے جو لوگ یہ پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ حکومت سے کہ خصوصی طور پر اس کے لیے خصوصی گرانٹ دیا جائے، فنڈ دیا جائے، تاکہ یہ پروٹیکشن وال تعمیر کیا جائے۔ اور کیونکہ جس نے متبادل راستہ کسی سے کھیت لیا ہوا ہے وہ بندے بھی تقاضا کر رہے ہیں کہ بھی مجھے کھیت خالی کرو، تو اگر خدا نہ خواستہ اس بندے نے بھی انکار کیا تو ان لوگوں کے پاس پھر کوئی راستہ نہیں ہو گیا، تو حکومت ہیلی کاپٹر کا بندوبست کر لے، یا پھر کوئی زمینی راستہ، کوئی اور متبادل راستہ بھی نہیں ہے۔ تو ان کا مطالبہ جو ہے بالکل ویلڈ مطالبہ ہے، جائز مطالبہ ہے کہ ان کے لیے راستہ بنایا جائے، اور یہاں پہ ان لوگوں کے لیے، چترال کے لوگوں کے لیے خصوصی طور پر پورے چترال کے لیے سستی نرخ پہ بجلی اور گیس فراہم کیا جائے، تاکہ جنگلات کٹائی سے بچ جائے اور قدرتی آفات کی صورت میں اس قسم کا تباہی کا باعث نہ بنے، کیونکہ جب بھی قدرتی
آفات آتے ہیں، سیلاب آتا ہے یا گلیشیئر پڑتے ہیں یا کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جو موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے جو اس کے منفی اثرات آتے ہیں، تو وہ بڑے پیمانے پہ جانی اور مالی نقصان کا باعث بنتا ہے۔ جی